दिल्ली के 2 सीआरपीएफ स्कूलों को भी बम से उड़ाने की धमकी मिली है। जिस तरीके से प्रियंका ने ये ब्रेक भी की थी, एक बार फिर से हम जानकारी दे दें कि दिल्ली के 2 सीआरपीएफ स्कूलों को भी बम से उड़ाने की धमकी दी है। तो देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज है जी 18 नवंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, भारत में पिछले कई दिनों से कुछ अजीबो गरीब किस्म की सूरत हाल पैदा हो चुकी है। कहीं एक शहर में पहले धमाका होता है तो फिर उसके बाद किसी और नए शहर में धमाके की इतलाआत सामने आती हैं। एक अफरा तफरी का समा भारत में पैदा हो चुका है। इस तमाम सूरत हाल के अंदर एक इंतहाई अहम इस वक्त भारत से खबर सामने आ रही है और इस पर भारतीय मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है और किस कदर सूरत हाल इस वक्त बिगड़ती हुई नजर आ रही है कि लोग घरों से निकलकर सड़कों पर आ चुके हैं। इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन तफसीलात जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। उम्मीद करूंगा कि आप ये वीडियो पूरी समाअत करेंगे। समाअत के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा। साथ ही साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन कराम, भारत में पिछले कई दिनों से जब से लाल किला नई दिल्ली में धमाका हुआ तो उसके बाद एक अफरा तफरी का समा है। भारतीय मीडिया एक लम्हे कुछ और रिपोर्ट करता है और अगले ही लम्हे मंजरनामा पूरा तब्दील होकर एक अलग सी रिपोर्टिंग नजर आती है। कभी कहा जाता है कि किसी स्कूल में कॉल आई है बॉम्ब थ्रेट की और कभी कहा जाता है कि किसी और जगह पर आबादी वाले इलाके पर जी नई कॉल आ चुकी है। लेकिन आज 18 नवंबर जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो भारत में एक अजीबो गरीब किस्म की सूरत हाल पैदा हुई है और सूरत हाल इस वक्त मजीद बिगड़ती हुई नजर आई जब भारतीय अदलिया समेत जो सीआरपीएफ के स्कूल थे इनके हवाले से भी ये रिपोर्टिंग सामने आना शुरू हुई। नाज़रीन कराम, इसके हवाले से सबसे पहले क्या तफसीलात इस वक्त भारतीय मीडिया रिपोर्ट कर रहा है वो आपके लिए जानना इंतहाई अहम है। बेसिकली सबसे पहले एक खबर ये सामने आती है कि बॉम्ब थ्रेट्स कॉल वर रिसीव्ड एट सकेत कोर्ट, पटियाला हाउस कोर्ट एंड रोहिणी कोर्ट इन दिल्ली में जब से लाल किला धमाका हुआ तो उसके बाद अब जाहिर सी बात थी कि भारत की जानब से सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र मजीद सिक्योरिटी बढ़ाई गई और मुख्तलिफ किस्म की चेकिंग का सिलसिला भी शुरू किया गया। लेकिन आज अचानक से एक कॉल मसूल होती है पुलिस को जिसमें भारत की जो कोर्ट्स हैं जैसे कि पटियाला हाउस में एक कोर्ट है, इसके अलावा एक और सकीत हाई कोर्ट्स है, वहां पर मुख्तलिफ किस्म की बॉम्ब थ्रेट को लेकर कॉल्स मसूल हुई और सूरत हाल इस कदर बिगड़ी कि पुलिस की जानब से बाकायदा तौर पर ऐलानात हुए और लोगों में एक खौफ का समा पैदा हुआ। लोग जो हैं उन्होंने बिल्डिंग से इवैक्यूएट करना शुरू कर दिया और हत्ता के सूरत हाल इस कदर बिगड़ी और लोगों में इतना खौफो हरास पैदा हुआ कि लोग जो हैं वो बिल्डिंग से निकलकर अदलिया को छोड़कर सड़कों पर खड़े हो गए, क्योंकि इस वक्त जो भारत में सूरत हाल है वो इंतहाई तशवीशनाक है। जैसा कि आपको ये वीडियो में भी नजर आ रहा होगा कि लोग जो हैं इनमें मतलब इस किस्म का खौफ का समा पैदा हुआ और खौफ की वजह से लोगों ने बिल्डिंग खाली करना शुरू कर दी। अब बात जो है वो यहाँ पे खत्म नहीं होती। ये पहले पुलिस की जानब से बॉम्ब थ्रेट के हवाले से ये इतलात मसूल हुई, लोग जो हैं वकला जो हैं वो बिल्डिंग से निकले, उन्होंने कोर्ट्स को खाली करना शुरू किया। हत्ता के सीआरपीएफ के जो स्कूल्स हैं इनके हवाले से भी पुलिस ने ये ऐलानात किए, इसके अलावा एक वार्निंग जारी की कि वहां पर भी मुख्तलिफ किस्म के जो बॉम्ब थ्रेट हैं वो मसूल हुए हैं। अब इसके साथ मजीद ये बताया गया कि 2 सीआरपीएफ स्कूल्स, 1 इन द्वारका एंड अनदर इन प्रशांत विहार रिसीव बॉम्ब थ्रेट्स, यानी कि जहां पहले कोर्ट्स को बॉम्ब थ्रेट्स के हवाले से कॉल मसूल हुई कि वहां पर जी कोई बॉम्ब थ्रेट है या कोई ऐसा सानिया होने वाला है जिस पर जो है वो एक एडवाइजरी जारी की गई कि लोग जो है वो वहां से बाहर निकल गए। उसके साथ ही फिर जो अब सीआरपीएफ के जो स्कूल्स हैं जाहिर बात है वहां पर सिक्योरिटी इतनी टाइट है या जो इनके गवर्नमेंट से हटकर या मिलिट्री में जो स्कूल्स आते हैं वहां पर भी पुलिस को ये कॉल जो है वो मसूल हुई कि वहां पर भी इस किस्म के बॉम्ब थ्रेट जो है उनके खदशात जाहिर किए गए। लेकिन उस तमाम सूरत हाल के अंदर भी बात यहां पे खत्म नहीं हुई। इसके साथ ही मजीद जो दिल्ली की पुलिस है उन्होंने कहा कि दिल्ली पुलिस हैव इनिशिएटेड इन्वेस्टिगेशन एंड इंक्रीज सिक्योरिटी एट ऑल अफेक्टेड लोकेशन, यानी कि पुलिस को जहां जहां पर भी ये खदशात लाक हुए कि यहां पर कोई जो बॉम्ब थ्रेट है इस हवाले से, तो पुलिस जो है वो फौरी तौर पर हरकत में आई। मतलब इस सारी सूरत हाल के अंदर जो सूरत हाल पैदा हुई ये इंतहाई अलार्मिंग है कि भारत
بھارت میں اس قدر حالات جو ہیں وہ خراب ہو چکے ہیں کہ کسی جگہ پر بھی آپ اپنے آپ کو سیف نہیں فیل کر سکتے. اب جہاں پر مختلف قسم کے جو پچھلے کئی دنوں سے جو سانحات ہیں وہ بھی رونما ہو رہے ہیں. سب سے پہلے جو نئی دلی لال قلعے میں واقعہ ہوا, اس کے بعد پھر سری نگر پولیس اسٹیشن کا, جو حتیٰ کہ پولیس نے پہلے یہ دعویٰ کیا کہ انہوں نے تقریباً 2900 کلو گرام کے قریب جو امونیم نائٹریٹ تھی وہ قبضے میں لی, اور ایک اکیوز جو ڈاکٹر تھا اس کا لنک براہ راست پاکستان کے ساتھ جوڑا گیا اور پاکستان کے اوپر مختلف قسم کی بے بنیاد اور من گھڑت جو الزامات تھے وہ عائد کیے گئے. لیکن اس کے بعد صورتحال اس قدر خراب ہوئی اور بھارتی ایجنسیز اس قدر ناکام ہوئی تمام چیزیں جو ہے وہ کنٹرول کرنے میں کہ امونیم نائٹریٹ جس کو انہوں نے اپنے قبضے میں لیا تھا وہ جا کے پھٹا جموں کشمیر سری نگر کا جو پولیس اسٹیشن تھا وہاں پر, اور اس میں بھی کئی لوگ جو تھے وہ مارے گئے. اب اس کے ساتھ ناظرین کرام فردر جو ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں, اب اس حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ جیسے ہی پولیس نے جو اسکرٹ کورٹ تھی, اس کے علاوہ جو پٹیالہ میں کورٹ تھی, جو عدالت تھی, وہاں پر بام تھریٹ ایشو ہوا, تو اس کے بعد پھر لوگ جو ہیں وہ وہاں سے نکلے اور سڑکوں پر اکٹھا ہونا شروع ہو گئے. ناظرین کرام اس کے ساتھ ہی ایران اور بھارت کے حوالے سے بھی ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے. جیسا کہ بارہا ایران کی, اس کے علاوہ پاکستان تو آلریڈی اس کے حوالے سے عالمی فورم پر پوری دنیا کو باقاعدہ شواہد اور ثبوت جو ہے وہ بھی دکھا چکا ہے, اور ایک جو جاسوس پکڑا گیا تھا بھارت کا وہ صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے. لیکن اب اس تمام صورتحال کے اندر ایران نے بھارت کو لے کر ایک بڑا قدم اٹھایا ہے, اور تفصیلات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ ایران کی جانب سے 22 نومبر تک جو بھارت کے ویزے ہیں اس کے بعد پھر ویزے بند کر دیے جائیں گے, اور بھارتی شہری جو ہیں ان کو ایران کے اندر داخلے پر پابندی کے حوالے سے تفصیلات سامنے آ رہی ہیں. بیسیکلی اب اس حوالے سے جو ابتدائی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ ایران ہیز اینڈڈ ویزا فری انٹری فار انڈین آفٹر پاکستان provided solid evidence of India using the policy of cross border infiltration and destabilization network. یعنی کہ پاکستان بارہا اس حوالے سے پوری دنیا کو بتا چکا ہے کہ کس طرح سے بھارتی ایجنسیز را جو ہیں وہ پاکستان میں مختلف قسم کی دہشت گردانہ کاروائیاں کرنے میں ملوث ہیں. جیسے کہ وہ ملاح پکڑا گیا تھا, وہ انسیڈنٹ آلریڈی آپ کے سامنے ہے, اس میں اس ملاح نے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر یہ شواہد دیے تھے اور پاکستانی ایجنسیز کو یہ رپورٹ کیا تھا کہ بھارتی ایجنسی را نے اس کے ذمے مختلف قسم کے جو ملٹری یونیفارمز ہیں, اس کے علاوہ پاکستان کی جو سمز ہیں جیسے کہ ٹیلی نار یا جتنے بھی جو نیٹ ورکس ہیں وہ کلیکٹ کر کے اس کے بیسیکلی ذمہ تھا کہ اس نے بھارتی ایجنسی را کے حوالے کرنے تھے, کیونکہ بیسیکلی انہوں نے مختلف قسم کی پاکستان میں جو دہشت گردانہ کاروائیاں جو ہے وہ انہوں نے پلان دی ہوئی تھی. لیکن اب صورتحال اس قدر بھارت کے لیے جو ہے وہ خراب ہوئی ہے کہ ایران نے اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو فری انٹری ویزاز تھے انڈینز کے لیے ایران میں داخل ہونے کے لیے ان پر مکمل طور پر پابندی کے حوالے سے اب اطلاعات جو ہیں وہ موصول ہو رہی ہیں. اور ایران جو ہے آلریڈی جو چابہار بندرگاہ ہے وہاں پر بھی بھارت کا بوریا بستر گول ہو چکا ہے, اور ایران کو بھی اب یہ تمام جو چیزیں ہیں وہ اچھی طرح سے باور ہو چکی ہیں کہ کس طرح سے جو انڈین سٹیزنز ہیں وہ مختلف قسم کی جو دہشت گردانہ کاروائیاں ہیں ان میں ملوث پائے جاتے ہیں. حتیٰ کہ آپ مشرق وسطیٰ میں دیکھ لیں جو کچھ صورتحال ایران اس وقت بھی ایران کو فیس کرنا پڑی, اور مختلف قسم کی جو دہشت گردانہ یا پھر آپ جاسوسی کے دیکھ لیں تو اس میں انڈین شہری جو تھے ان کی ایک بڑی تعداد پکڑی گئی تھی. بہرحال اس کے ساتھ ہی ایک اور ذرائع جو ہیں وہ بھی اس حوالے سے بیسیکلی یہ اب خود بھارتی ذرائع ہیں جو اس چیز کی جو ہے وہ کنفرمیشن کر رہے ہیں کہ ایران نے انڈیا کو لے کر کون سا قدم اٹھایا ہے. اب اس حوالے سے جو بھارتی ذرائع ہیں وہ بھی یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ایران اینڈ ویزا فری انٹری فار انڈینز فرام 22 نومبر, یعنی کہ اب بھارتی ذرائع یہ خود اس چیز کی تصدیق کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ 22 نومبر کے بعد جو فری انٹری تھی ایران کی حوالے سے بھارت کے مختلف شہریوں کو لے کر وہ اب مکمل طور پر ان کو میسر نہیں ہوگی. اب صورتحال بھارت کے لیے اس قدر خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آلریڈی جہاں افغانستان کو لے کر بھارت نے پوری کوشش کی کہ پاکستان کے ساتھ کوئی ایسی جنگ چھیڑی جائے کہ انہیں جی براہ راست اس تمام صورتحال کے اندر شامل بھی نہ ہونا پڑے, اور جو بھارت کے مقاصد ہے پاکستان کو لے کر وہ ان کو اچیو کر سکے, لیکن اس میں بھی بھارت کو منہ کی کھانا پڑی. لیکن اس تمام صورتحال کے اندر پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے آلریڈی آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ پچھلے دنوں روس جو ہے اس نے باقاعدہ طور پر پیشکش کی تھی کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان ٹی ٹی پی کو لے کر جو ڈیڈ لاک ہے وہ اس میں کوشش کریں گے, اور دونوں ممالک کو ایک سرعام اور ایک کھلی دعوت دی گئی تھی کہ میڈیشن کے لیے دونوں ممالک کے درمیان جو کشیدگی ہے اس کو کم کرنے کے لیے ثالثی کی
کی جو پیشکش تھی وہ کی گئی، لیکن اس کے بعد پھر جو اب تفصیلات سامنے آ رہی ہیں ان کے مطابق بتایا یہ جا رہا ہے کہ ایران جو ہے اس نے بھی ایک ثالثی کی پیشکش کی ہے کہ وہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ٹی ٹی پی کو لے کر ڈیڈ لاک برقرار ہے، یا پاکستان میں جو ٹی ٹی پی کے مختلف ملیٹنٹس دہشت گردانہ کارروائیاں کر رہے ہیں، اس پر ایران جو ہے وہ افغانستان کو اور پاکستان دونوں ممالک کو بٹھا کر کچھ اس کا ایک پازیٹیو جو مثبت جو حل ہے وہ نکالنے کے لیے رضامند ہے۔ بہرحال یہ تمام تر تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر آپ نے لازمی کرنا ہے۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔